بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن عسكري عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارزقا طوعا وتمتعه فيها طويلا. الهي پرفتن دورج بارہویں بادشاہ دی نصرت دی ارادہ رکھن والیاں دی حفاظت فرما، شرعی حاجات پورے فرما، جو مکروزن قرض ادا فرما، بانیان سامعین حاضرین دی توفیقات وچ اضافہ فرما، جتنے مومن مومنات بیمارن خصوصاً بھائی فلک شیر صاحب مالک نو شفا عطا فرما، اس نگری نو تا قیام قیامت مالک آباد و شاد فرما، بے اولاد مومنین نو وارث عطا فرما. آمین. بہت بڑی دعا ہے یوسف سیداں بقیت اللہ ولی العصر صاحب العمر حجت القائم دے ظہور تاجیل فرما. آمین. بادشاہ دے ظہور دی تاجیل وستے ملکے سالوات اجازت ہے جی ذکر پاک. صبح أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الحمد لله الذي نمر قلوبنا بولايته آل محمد الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبي ذات خندہ پشانی نال صلوات. الصلاة والسلام على وزیر ایما خلیفہ دے ابن امہ علی ابن ابی طالب امیر المومنین نعرہ حیدری یا
علی علیہ السلام مشکل کشا علی علیہ السلام بے نوان دا آسرا یا علی مومن تے منافق دی پہچان یا علی یا علی اے مومن مسجدہ میں دین دل مسجد والمنبر فاتحلو حدے چونکہ رومن دے موسم ہے اے والہنائن وبیر العلم الحسن والحسین گنائی دا وسدی آئی بلو اے اوندا بارگاہ جن چھتری شہراں چ ویر دے خون نو زندہ کیتا ایتھے آن دے رومن آلے ماشاءاللہ بڑے عزادار ہو پکھی آلے آلے آن جدہ وسدی آئی پیردار ملائکہ جدہ اجڑی چادر کون آئی بلاوی تواری آئے نکل گی اتا اللہ عزت دیتی ہے جیڑے امت دکھ دیتے ہیں ایک قوم کیوں ودی رون دی ہے تریوی سال دا بٹھڑا سبحان اللہ سبحان اللہ میں پتہ تُسا انتظار اچھ بیٹھے ہو سیدہ دا تورے گھر دی کہانی تریوی سال دا بٹھڑا بونجا پردادار سفران دے نظر کر کے بارہ بیبیاں گھن کے اُدھائے نتھا اکبر دی جاگیر آئی سبحان اللہ ایک وین پڑھنا چاہاں عزداران دی آمد آمد ہے مولا توری نصر نکائن دا موت آج نمائے چاچا شوکت ایک او کھجیا وینے میں عرض کی دا تریوی سال دا بٹھنا اکبر دی جانگیر جائیں تے شاعر وین لکھائیں آیا اکبر دی جانگیر دیوی سبحان اللہ تے تھی کے سجاد رہائے اٹھی دیکھ میں جیندی آئیو میرا اللہ گینے آیا دینے پالن والی اشالات کہنے محتاج نہ ہوئے جڑے ذکر سوئے بسم اللہ کرام بسم اللہ کرام رو گیا دے تہدی ماں اجڑی گوں کھا گئی آئے بازار دین جے سفزائے اٹھیا پلا گھن مامل تونگی ای تھی کمزار برا بسم اللہ کرنا جی چاچا تُسا زاندارا دا نوک کرا
تواري هاتھ رومن واسطے اٹھے اے ہاتھ کہیں دے جی سید آدھا شالم آدھا ادھا دیما اجڑی کو کھا گئی ہے تے بازار دین جیس فضائے اٹھیا پلا گن مامل توں گی ای تھی کمزار برا پکھی آلیں آلیں خدا گواہ ازاداری تواری ایک مثال ہے بد ندنا تو محفوظ رو مالک تو انو اتفاق و اتحاد عطا فرماوے گل ہون دی ازان داری دی اور تُسا سونا رون دیو بے کفن بھرا آلی دیو اور میرا تجربہ ہے چاچا جی چہرہ سونا لگ دی جڑے بزرگ بیٹھے ہو بطول نے پتر دے دکھا تے رو مرنا چلو کم از کم شکل ایسی تھی ونی پتہ لنگ ونی جو اے رو مرنا آئے بیٹھ دا محرم تو گھن کے کربلا ویچے لمدے آندے تک سین دا سفر بن دائی 2500 میل جوانو جڑا کھول سفر ہے نا میری سین دا میرے نوجوان ویر جڑے بیٹھے ہو او بی بی دا جڑا زندگی دا چاچا جی سفر ہے بھائی جان او سفر بن دے 7745 کلومیٹر او جڑا کوفے ماں بے دشائی دیکھن گئی آئی بھائی جان تے سارا سفر بی بی دا 7745 کلومیٹر کلومیٹر چھوٹے ہوں دن میل وڈے ہوں دن تیجڑ میں 2500 میل دا سفر آکھے ہیں نا یہ صرف اوہ سفر ہے جڑا میری شین ویران دی جانگیر چورسیاں پھاکے تے پھر زیور لے گئے تے بی بی کربلا آئی اچھا کمال لوگو زندگی انہیں سانات مومن تو سا دے ہو ملاقات ہوئیان شام ایک سارے واسطے دعا نہ چمنگا اگر تکلیف نہ سمجھو سارے ہاتھ چاہو تو آری واسطے دعا مگدا میرے اللہ علی دیاں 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 لٹیاں چادران دا واسطے ہی بی بی اندے اجڑ ونجن دا واسطے انہاں لوگوں نے اتنا رزق دے اے پھر دھیاں بھینہ لائے کے او نگری ونج ویکھیں جتا سال بغیر چھات دے رہی ہے آمین میرے سمیت مالک کو نگری بکھائے زندگی اندے بابا چونکہ کربلا سر ایک عالم گزرن تکی بہجت نام تو واقف ہے میری قوم دا بچہ بچہ وہ فرمینی ہونی ہے جدہ مجلس اچ گیا کرانا تاہی ناکھیا کر میں مجلس اچ پیا وینا بلکہ ٹر دیا کوئی پچھی تاکھیا کر میں کربلا پیا وینا مولا دی قسم ہے ازاداری دی اتنی برکت ہے بے شک اور فرمایا کربلا ونے تاکہ جنت دے راستیاں تو واقف ہو سکے اور بڑا مقام ایک اور گزارش کی تھی ونیا کربلا دے حوالے نال بھامیں سردی ہوئے تھے بھامیں گرمی معصوم دی زیارت کرنی پہن دیئے پہلے غسل زیارت کرنا پہن اپنے بدن و ظاہری
پاک کرنا پوندا ہے باطن پاک ہوندا ہے ولایت علی نال نہیں میرا خیال ہے کئی تھک پئے ہو میں جملہ آکھ ہے سر تو نہ گزر ونجے بارا مربع میل ریاست دی کالی میں پہنچنا یو میری گھر دی مجلس آئی لیکن لیٹ ہو گیا پھر میں ساجد بخاری صاحب اور انو آکھے ہیں وہ میری جگہ تے پڑ گئے چونکہ سارے گھر اے ناکھن بھئی نہیں آیا کل نہیں آیا تھا کیوں انسان ہے چچ شوکت مجبوری ہیں بڑھ گئے ہیں جتھے پہنچو کتھے لیٹ ہو جانے ہیں ہر جگہ تے لوگ ٹائم تے نہیں پڑھا دے تو ہر کول تے بہت پیارا نظام ہے بھئی کسی پڑھنا لن پریشانی ہوں دی نہیں اور ایک کوشش کیتی کرو اے اپنا نظام قائم رکھنا اور انشاءاللہ اڈھائی بجے رات دا ٹائم آئی ذریعت عمران شاہ اور اندھائی کافلہ کربلا پہنچے تے مولا دی قسم می پیا وسدہ آئی تے پھر جنوری دا مہینہ تے پوزیشن تو سہی جنوری دے موسم شام ملے او اینے سردی دے موسم حکم ہوئے ہوٹل جاؤں گرم پانی فوری غسل کرو تے پھر مولا دے سلام تے بجنا کنا لوگ آنکھے کھانا کھا کے تو سلام تے چل دے ہیں بکھے ہیں سفر دی شادی صوبتہ تے تکلیفہ اتھے کچھ سادے کافلت جڑے اہل علمان او بولے ان آنکھے نا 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 پہلے سلام پھر فوری چلو بطول دے پتر دی دیانت تے اور ایک کمال جملہ ہے انہا کہ جدا مومن ارادہ کر دیں جو میں کربلا بنیا ارادہ ہائے او میرا اللہ اجاں پاسپورٹ نہیں فوٹو نہیں ارادہ کیتا جو میں کربلا بنیا اس وقت تو لے کے عزادار ظاہر دے کربلا پہنچ دے تک شاہ جی بطول دا پتر دروازے حبیب ابن مظاہر اتھے دروازے ایک دروازہ ہے حبیب ابن مظاہر ایک دروازہ ہے باب صدر او جی مولا لتھے نیرے الکمات ایڈو آئی بیری اس وجہ تو صدرہ دن بیر کو باب حبیب ابن مظاہر تے بطول دا پتر کھان کے انتظار کریں نے تیا دے کیڑے بے لیا سیمنو اکبر دی مکان دے وان شاباس سبحان یہ تھوڑا مقام ہے اور اگر بندہ زواری گھنے ساری زندگی بچا تھک دے تو نو پہنا تو اڈے مزاج یالی بندہ زواری بچا گنے نا پر وہ زواری کر کے تے پھر چودہ دی آنکھ مطابق چا گزارے زندگی ایک صف ملکہ دی اللہ بھیجیندہ ہے اس ظاہر دے نال صدق امام حسین دے اے ہون بولے ہو جی میں توڑا میارے کہیں دے نال مولا بھیجیندہ ہے جنہیں نو پہ بولے بولے کرو خیر ہے ایک گل تاکہ لالا جی یہ پتہ ایسا کیوں آنے گل بولن ایک گل یاد رہے ہیں پھر بندہ بچیاں چھ بیکے کر دے کتھے کہندے نال ظاہر ہے امام حسین نال اور پھر حلال حرام دی تمیز رکھ گھنے منزل تا یہ ہو کیے کیویں چودہ مطابق زندگی گزارنی پھر جب تک کو زندہ ہے لالا جی جڑی ملیکہ تسبیح پڑھ دن او اللہ اس مومن دے نام اعمال اچ لکھ دے اچھا سیر بھگال لٹھا ہی نہیں ملیکت زندگی دھیرے ظاہر مر گئے شاباش او قبر تے بینکیں جب تک تسبیح پڑھ دے راسم او بادشاہ دے ظہور تک او دے نام اعمال اچ ثواب لکھیں دا راس بادشاہ دے ظہور لے تو اٹھی منا ہر بندے نہیں اٹھی منا جہیں دعائے عہد پڑھئے زندگی چکا میں دعائے عہد ایک دفعہ پڑھ لویں امام نال عہد کر گئے
حکم تو ہے نا بھائی ہر جمعرات نہیں تو ہر مہینہ مہینہ نہیں تو سات سال نہیں تو زندگی ایک بار وعدہ پھر ادادار دنیا چھوڑ گیا مولا دا نوکر ویسی قبر تے اے پانی اے اٹھی غسل کر اے لباس ہے اے زیب تن کر پرانا لہا نہیں جڑا اس جملے تے نہیں بول سکدا پتہ نہیں اس دانت کتھے دینی ہے آواز آئی اٹھی اگے تو انتظار کردا رہا میں ہن سیداں دا یوسف تیرا انتظار پیا کردا سارے بولو حیدری سلامت جملہ پہ رہنا چوے ٹھچو بار ہاں ترونجا چوترائے معمل چوراسی چنو یتیم گھن کے ڈیڑا ایک مشن لے کے گئی ہے اچھا چاچا دنیا پڑھ دیئے بھئی اور دنیا سن دیئے شاید مجبورن اے مامور من اللہ میری ڈیوٹی ہے میں ذمہ دار گھرانے دا فرد ہوں اور خود بھی ذمہ دار ہوں اور ذمہ دار پیو دا پترا اے جرت نہیں جو کوئی انہاں لیکن انہاں لکھوامن ہے دنیا ویکھ لے منکر ولایت کون ہے چھتری شہر ہیں نا منوا کے اور شام علی بادشاہ دے پتروں تو فتح نہیں ہوں سائیں کتاب ہے قریش کے دو قبیلے بھئیہ میرے لئے پاس ویکھڑا لالا جی قریش کے ایک دفعہ سارے محبت کرو دوراؤ قریش کے دو قبیلے اس تے ہون بین پابندی ہے اس سے چنہ لکھے ہیں بھئی شام دے لوگوں نے اتنا جاہل رکھا گیا ہی کہ دنیا نے پتہ ہی کوئی نا علی تے بطول دا رشتہ کیا ہے نوز باللہ نوز باللہ دنیا دیئے بھین بھران چاچا میں نو تو آڈا جیا میں نو تو آڈا اے جتنے آباب بیٹھے ہو تو آڈا تعرف ہون ہے اے تو سی جاؤ نو تھے میرے علاقے تجھے تو آن نہیں جان دے پکھی آلے آلے انہوں نے نہیں جان جڑے جان دے نو جان ویسے تو شام دے لوگوں تو جہل رکھویا ہے شام علی بادشاہ دے پتروں تو تلوار نال فتح نہیں ہوں دے اچھا مارا نال کون منے اے کو من جان دے نہیں اے جس سے لے رش بات گیا نا تے خطبے پڑھ کے نصر دنیا دیا کھول گئی انہاں کہو باغی نہیں ماریا اے رسول دے پتر کٹھے اے نبی دیا دیا کہے دے چاچا جی میری تو جان دیو سارے آباب میرے اندن رمزیہ جملے میں کوشش کردہ کھڑا ہونا اپنے اپنے سندہ کھڑا ہونا سنا منا اور بات ہے خود نو سننا اور بات ہے علی دھی عباس دی عباس بہن حسن دی حسن بہن حسین دی شریکت الحسین بہن مشن نو تقبیل تک پہنچا کے یزیدیت دے گٹنے ٹکا کے دھی علی دی پہلی دفعہ آج بعد بھرامان دے محملہ تے سوار ہو کے بی بی کربلا پہنچ اچھا اے بندہ یہ آبادی جڑا ویران ہوئے تو پھر بندہ آوے تو پھر آباد ہوئے جڑی سما گئی آئی بے کفن ٹبین آج آئی تو پھر آج وہ نگری تب پہلی نائی یہ نگری ہے بڑی پہلے دی مکہ دی سرزمین تو 3000 سال پہلے چھے میں بادشاہ فرمائے اللہ نے سرزمین کربلا نو خلق کی تھی
سبحان اللہ سبحان اللہ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اتھائی ایک مسجد آئی ادنا کچھ پڑھ دینا کرب و بلا بھئی یہ دکھان دی جگہ ہے لیکن نہیں یہ عبرانی زبان دا لفظ ہے لفظ کرب علا جیڑے سارن حلایا نوکرنو بڑا ارمان راسی بھئی پکھیا لے گیا تے لفظ وصول تھوڑے ہیں کیتا کئی نندر ہو جان دے نباز اوقات سن دے سارے بیٹھے متوجہ پیا کرنا کرب دوراؤ کرب علا کلمہ نہ پڑھ دے لا الہ کرب علا کرب دن عبرانی زبان عبادت خانے نو یعنی اللہ دا جو عبادت خانہ ہو اسے کربلا کہتے ہیں شاہ جی بالکل قریب آگئی ہیں کربے حضرت ابراہیم علیہ السلام کربلا دی ایک مسجد اچھ پیدا ہے جناب مسلی اور جناب تاروخی تھے اے جدہ نمرود دی پابندی ہے مجبوری ہے نا انہیں ٹائم تا پاس کرنا نہیں ہوں دا قوم دا وقت امانت ہے بندہ پیسے بھی کچھ نہ ایک محبت ہی گھر لائی میں کر گئے ہیں مولتوں یار وسدہ رکھے چنگے لوگو ذکر سوہندے ہو ایڈیو جامبر ابن عبداللہ انساری یہ یمن گی ہویا جدہ امام حسین علیہ السلام مدینہ چھوڑے لالا ہاتھ کھول بھئی بھرا میرے یا کدے گیا ہیں سائیں یمن بطول دے پتر مدینہ چھوڑ دیتا بھیڑی دے ہمراہ جہاں بھر یمن چھو آیا اکھی تو نابینہ آئی پانج امامہ دور رٹھا سا حدیث کی ساتھ راوی آئی یار کیا بات ہے سبحان اللہ جلے جاگ پہنے نا سارے پھر لطف آندہ ہے یہ جہاں بھر ابن عبداللہ انساری مدینہ آیا لوگوں کو پوچھے آیا مدینہ دی فضا سوگوارے میں تو نابینہ نال نوکر آسا عطیہ غلام عطیہ نو آکے عطیہ پتہ کر مدینہ کھڑا ہے منو ویرانی ایڈیڑے آل محمد نال منسلک کو اندن انہاں دیاں دل دیاں اکھاں روشنونی کئی بندے اکھاں رکھ دے ہوئے اندھے اندن آئے مہربانی خدا گواہ ہزاروں مثالوں بات لمبی ہو جامنی سائیں جم دے لا دے اکھاں دے اندھے بھی حجت نو گلیاں چھ دور کھڑ کے سنیان مہندین مسجد جڑا مسکراندہ کھڑا ہے وہ تباکر العلوم ہے جہاں میرے میں عبداللہ آخری بات ہو سا کہ مدینہ سوگوار تو ہمڑا ہی جو بطول دا پتر مدینہ چھوڑ کے تے مکہ ہر کہیں آج پڑیئے تو نے رام کھول لی تنوں کربلا پہنچ گیا جہاں بیر سفر کریندہ کریندہ کربلا آگیا اے چاہتا جی غازری علی سمت تو آونا تو تو مغرب علی سمت تہے کربلا غازری افراد دے کنارے ہک آباد دیا کنارے دے ہوتے اگر لوگ در یامہ تران دے ہیں چونکہ پانی دی ضرورت ہے اتھے رہے رہا شاب آئے بابا جی جیسا لے غازریہ چو کربلا آئے نا فنات دے کنارے غسل کی تس غسل زیارت نوکر اگے رکھیے نالین نوکر نو ادھا چاگ پہلے لوگوں کو پوچھے کتنی نگری آئی جڑی بے کفن لئیے پتہ چلے آن بارام رب امیل آدھائیں جتی نہ پہندہ آونا کھے سنگریلی زمین ریتے سہراک کانٹے پیرن تکلیف ہو سی اتھا نبیان دے پیرن کانٹے چھپ گئے آدھا خیر ہے کوئی حرج نہیں لیکن نالین نہ پہندہ کیوں سکھے چکے جدن لاشتے گھوڑے دوڑایا نینا
ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਗਰੀਬ ਦਾ ਖੂਨ ਪਹੁੰਚੇ ਮਹੀਨਾ ਲੈਣ ਪਾਈ ਵਧਾਉਂ ਚਾਚਾ ਜੀ ਤੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇੱਥੇ ਬਤੂਲ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਖੂਨ ਹੈ ਨਾ ਟੁਰਦਾ ਟੁਰਦਾ ਅਤੀਆ ਨਾਲ ਹੱਥ ਨਪੀਏ ਇਹ ਗੰਜ ਸ਼ਹਾਦਾ ਕੋਲ ਆ ਖੜੀ ਥਾਈ ਮੌਲਾ ਦੀ ਜ਼ਰੀਏ ਇੱਥੇ ਆ ਤੇ ਖੜ ਕੇ ਆ ਦਾ ਖੜਾ ਨਾ ਨਾ ਸੜੇਂਦੇ ਐ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਨੌਕਰ ਮਾਂ ਦੇ ਖਾਲੀ ਵੱਲਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਕਿੱਥਾਂ ਸੁੱਤੋ ਐ ਨੌਕਰ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਕਬਰ ਚੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਨਾਨਾ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਹੋ ਗਈ ਸੁਣਾਣ ਗਿਆ ਲਹਿਜਾ ਸੁਣਾਣ ਗਿਆ ਕਬਰ ਦੇ ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਬਹਿ ਗਿਆ ਦੋ ਰਕਾਤ ਨਮਾਜ਼ ਜ਼ਿਆਰਤ ਪੜ੍ਹਨੀ ਪਾਉਂਦੀ ਹੁਜਤ ਦੀ ਇਹ ਫਾਤਿਹਾ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੀਂਦਾ ਹੁਜਤ ਦੀ ਕਬਰ ਦੋ ਰਕਾਤ ਜ਼ਿਆਰਤ ਪੜ੍ਹੀ ਮੌਲਾ ਲੁੱਟ ਤਾਂ ਸੁਣਾਓ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਬੀਅਤ ਇੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਪੀ ਆਉਂਦਾ ਨਾਲ ਭੇਣੀ ਹੈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਦੂਰ ਭੇਣੀ ਦੇ ਡੇਰੇ ਉਸੇ ਨੂੰ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਪਾਕ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਤਾਂ ਮੈਂ ਬੋਲ ਨਾ ਸਕਦਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸੱਜਾਦ ਤੇ ਅੱਬਾਸ ਤੇ ਅਕਬਰ ਤੋਂ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਪੁੱਛਾਂ ਮੇਰੀ ਜੁਰਅਤ ਨਹੀਂ ਤਾਰਫ ਕਰਾਓ ਫਰਮਾਇਆ ਜਾਬਿਰ ਦਾ ਮੁਹਰਮ ਨੂੰ ਲੁੱਟ ਪੈ ਗਈ ਆਈ ਯਾਰਾਂ ਮੁਹਰਮ ਨੂੰ ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਉੱਜੜ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਲੱਗੀਆਂ ਗਈਆਂ ਆਇਓ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਇਹ ਇਹਦੇ ਸੋਹਣੇ ਵਹਿਣ ਚੱਜ ਸ਼ੌਕਤ ਬੰਦੇ ਉੱਥੇ ਵਹਿਣ ਕਰੇ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਜਨਾਜ਼ਿਆਂ ਨਾਲ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਨਾ ਉਹ ਇਤਨਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਰੀਬ ਹੈ ਜੋ ਵਹਿਣ ਕਰਕੇ ਬਦਲ ਔਰ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਨਫਰਾਦੀਅਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਮਾਲਕ ਕਾਇਮ ਰੱਖੇ 25 ਸਾਲ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਤਜਰਬਾ ਹੈ ਇਹ ਅਲਮ ਏ ਅੱਬਾਸ ਕਸਮ ਚਾਹਣ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਆਈ ਲੇਕਿਨ ਚਾਹੀਏ ਮੈਨੂੰ 25 ਸਾਲਾਂ ਚਿਹਰ ਉਹ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਾ ਜਿਹੜਾ ਗਰੀਬ ਦੀ ਗੁਰਬਤ ਤੇ ਜਾਂ ਸ਼ਕਲ ਬਣਾਏ ਜਾਂ ਰੋਵੇ ਜਾਂ ਮੇਰੇ ਮਨੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਅਨਸਾਰੀ ਮੌਲਾ ਭੈਣਾਂ ਕਿਤੇ ਗਈਆਂ ਫਰਮਾਇਆ 53 ਮਾਮਲ ਗਿਣ ਕੇ ਭੈਣ ਲੱਗੀ ਗਈ ਹੈ ਸ਼ਾਮ ਆਪ ਗਈਆਂ ਨਹੀਂ ਘਿਣ ਗਏ ਅੱਬਾਸ ਰੱਲੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਬਾਸ ਹੁੰਦਾ ਤੋ ਸ਼ਾਮ ਮੰਨਿਆ ਅੱਬਾਸ ਕਿਹਦੇ ਫਰਮਾਓ ਫੁਰਾਤ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਅੱਬਾਸ ਸੁੱਤਾ ਪਿਆ ਜਾਬਿਰ ਅੱਜ ਮੌਲਾ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕੀਤੀ ਆਵਾਂ ਆਇਆ ਜਨਾਬ ਅੱਬਾਸ ਦੀ ਜ਼ਰੀ ਤੇ 2 ਰਕਾਤ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀ ਕੋਲ ਬਹਿ ਗਿਆ ਅਦੇ ਨਾਨਾ ਜਾਬਿਰ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਹੋਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਲੱਖ ਲੱਖ ਇਤਰਾਮ ਕਰਾਂ ਗਾਜ਼ੀ ਮੈਨੂੰ ਵੇਲਾ ਯਾਦ ਪਿਆ ਆਉਂਦਾ ਜਿੱਦਾਂ ਅਲੀ ਆਖਿਆ ਉਮਲ ਬਨੀ ਨਾਲ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋਵੇ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਬਹਾਦਰ ਪੁੱਤਰ ਜਿਹੜਾ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਰੋਵਣ ਨੰਦੇ ਸੀ ਗਾਜ਼ੀ ਹੁਸੈਨ ਕੋਲ ਪੁੱਛ ਆਇਆ ਤੇਰੇ ਹੋਂਦੇ ਲੁੱਟੀਆਂ ਗਾਜ਼ੀ ਆਂਦਾ ਨਾ ਨਾ ਲੱਗਾ ਵੰਜ ਫੁਰਾਤ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਜੇ ਬਾਜ਼ੂ ਲੱਭੇਨ ਤਾਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਮਾਰਿਆ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹਾਇ ਨਿਕਲ ਗਈ ਏ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਜੇ ਬਾਜ਼ੂ ਲੱਭਣ ਪਹਿਲੇ ਮੈਨੂੰ ਭੈਣ ਬਿਰਾਦ ਚੁੱਪ ਖਾ ਨਾ ਨਾ ਜਾ ਭੈਣ ਗਿੱਲੇ ਨਾ ਦੇ ਤੇ ਇਹ 19 ਦਾ ਦਿਨ ਖਿਆਲ ਕਰੇ ਇਹ 12 ਮੁਰੱਬਾ ਮੀਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਸਾਡਾ ਰੀਆ ਕੋ ਨਹੀਂ ਇੱਥੋਂ ਲੋਕ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਰਬਲਾ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਦਾ ਕੋ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਤੂੰ ਰਸਤੇ ਤੇ ਖੜਾ ਕਰ ਇੱਦੋ ਵਾਲੇ ਇੱਦੋ ਇਹ ਰਸਤੇ ਜਿਹੜੇ ਆਉਂਦੇ ਨਾ ਹਰ ਜਾਤ ਰਾਹ ਨਾ ਹੀ ਆਉਂਦਾ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਮ ਵਾਲਾ ਰਸਤਾ ਹੋਰ ਆਈ ਕੂਫੇ ਵਾਲਾ ਹੋਰ ਆਈ ਇਹ ਖਿਆਲ ਕਰੇ ਭੈਣ 40ਵੇਂ ਤੇ 40ਵਾਂ ਕਰ ਨਾ ਹੀ ਸਕੀ ਤੇ ਉਮੀਦ ਹੈ ਜੋ ਇਸ ਚੇਲਮ ਤੇ ਆਵੇ ਉਹਦਾ ਮਿਸ਼ਨ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਵਨ ਖੰਡ
کوئی راہگیر گزرے چاچا جی آدھے ہر راہگیر نو روکے اگر انہوں نے نال کوئی پردہ نار ہوئے تا لائے پومن ٹور پومن اے مولہ بن گئے اگر نہ ٹورن تا انہوں آکھیں واللہ مار کے لنگ ویسن جہاں میرا جہاں قبر تے بیٹھائی شامل رستے تو گرد غبار اڈی کافلین ٹردین دھوڑ اٹھنے پیران دی یہ جلدی نال اٹھیا نوکر ویکیا دے سردار کوئی کافلہ پی آن دے بڑا تیز تیز کافلہ ہے تی سفر پہ کریں دن آدھے میرا ہاتھ نہ پرس کرتے مجھ کھڑو نے ادو آن کھڑے دھوڑ پھٹی ہے محمل نظر ہیں اتیان وادہ کتنے محمل ہیں اتیان دے ترائے محمل ادھے اور نال گن مجد ترونجا ہوئے سبحان اللہ توارے حصے میں آر دی تلاش آئی حصہ مل گیا مجد ترونجا اتیا پھر گرنے شروع کی اجھو جادہ جا میرا اے پہلا محمل اے نو جھاں اے اندری جھاں آدھے ترائے محملن آدھے ودھے او نہیں جنہ چہلم کرنا آئی آدھے انہ گول بوچنہ دا سالار کونے بشیر آکھیں او سالارے جڑا دریوی سال دا بٹھڑا ہے آئیو میرا اللہ کولا بیٹے زمال کر گیا دے مہاری سیدہ دے جی مظلوم نال بولن آلا آدھے نراز دنوں سے گل بجھا سیدہ دے ایسا کہے نال نراز نہ ہو آدھے گل دے جواب دے اتھو قدائیں گزرے ہیں سیدہ دے سال پہلے آواز آئیے پہلے جنگ لائی اور مولہ بڑھ گئی ہے آواز آئیے کنہ بڑھایا دے اکہ ٹھجری دا محرم جہاں بیرتے سجادیاں گلہ پہیاں ہون دیئے مامل جبائے گیا دیئے نمولہ بڑھا وڑھاستے میں سال قید رہی بی بی آدیے الحمدللہ کیا بات بی بی سوال کی دیں مامل جمعے کے جہاں بیرا دیں مہاری اے جنگل نہیں مولے پردہ دار لہاں پیندل گزرے سیدہ دے کہیں دے حکمیں اے نگری کہیں دیا دے نا اکبر دے مالے گزائنے پہرا عباس دے میں ایک وین پڑھنا صرف ہی کو وین پہرا عباس دے حسین دے روب نے نکھیں دے نا اکبر دے نغازی دیا دے حسین سابرے یادی جلالی آلے روکیا دے سچے جے جلال لکھایا بھیڑی شام نونجے آرے میرا اللہ دنب گئے میرے امام نوازہ کندی واللہ مارنا پوس چاہتے شوقت میرے امام روکے پہ فرمینن جہاں بیر تیری گل سجی میرا مختصر پوروے کے تیری تک نہیں پئی تا آدھے والا مار آدھے مہاری پیدل ٹرنا پوسی یا والا مار جنہ بار بار آکھے پیدل موری مامل جوادی زجاد خیرے بیراوان دے آڈر چل دے پین اینو آکھ میں لانی آل آلینو آکھ میں لانی آل
سبحان اللہ سبحان سیدادہ اے ازاداری اچھ کمال لوگ انتوانی پڑھ رہا ہو گیا عرصہ ایک مائن میں لانکانے بیچے لمنون رات نو سوالی جوابی مجلس ہون دی اتو لاؤ جڑا میں آکھائی نا اگے ایک مولا دا ذاکرے او نال پڑھ دے اس جڑا جواب اچھ مین کیتا ہے وہ سنا مام ملا مار پینل پردہ دار لہاں آدھے نہیں جو لہن دیئے کوئی علی دی دیئے رو گیا دن کر ترش کلامی باب جابے تے میڈے دکھیوں اے زخام سارے رو دکھانی من آنکھ بھلال دے بابے کو میرے پردادار روانی چچا جی رو گیا دے تو دیشانے جو کوئی نہیں فارق پودا تے میری ٹرن نے کہا بیل مانی اشاو بالا عبور کی دن وہ جتے لپدا ٹرن آیا میرا اللہ ٹور پیا روندہ اندھے عجیب کاف راز بھریاں گلنا کریں صدایا باز دی کبر روندہ بیٹھے فرمائنے نا نا کیوں روندہ آدھے نا پوچھ جا میرا راز دا سہی آدھا کہ نزہ ایک کافلا آیا شام وچو تے جیندہ کل پوشاک سے آئے ایک مرد ودا رات روندہ مستورا دے ہم رائے رو گیا دے میں روک دیتا ہے چپ کر تے دسو آپ دی کیا منشاہ ہے امال مسا مومنین